يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدٍ صلى الله عليه وسلم. درود شریف کی فضیلت کے ضمن میں دروس چل رہے ہیں. آج جو آپ کے ساتھ میں حدیث شریف شیئر کرنا چاہتا ہوں، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی پیاری، اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ عز و جل درود شریف کا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیجنے کا کتنا اس کا اہتمام جو انسان کرتا ہے، تو اللہ عز و جل اس کو پھر اسی طرح نوازتا بھی ہے. اس ضمن میں جو روایت آج ہمارے سامنے آتی ہے، اس کے راوی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. ان سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ تشریف لائے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاء ذات یوم، اور جب تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے اقدس پر خوشی ظاہر ہو رہی تھی. اللہ اکبر اللہ اکبر، اور آپ نے کہا ابھی ابھی جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے. سبحان اللہ، جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے. اب آپ دیکھیں کہ اللہ عز و جل نے جبرائیل علیہ السلام کو خاص ایک پیغام کے ساتھ بھیجا. اس سے اندازہ ہوتا ہے یہ پیغام کتنا ضروری پیغام ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام خاص آئے، حضور نے فرمایا اِنَّهُ جَعَنِي جِبْرَائِيلُ عَلَيْهِ السَّلَامُ فَقَالَ اِنَّ رَبَّكَ يَقُولُ اَمَا يُرْضِيكَ يَا مُحَمَّد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ کا رب فرماتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ اس بات پر راضی نہیں کہ آپ کی امت میں سے جو شخص ایک مرتبہ آپ پر درود بھیجے میں اس پر 10 رحمتیں بھیجوں. اللہ اکبر اللہ اکبر، کہ آپ اس بات پر راضی نہیں. سبحان اللہ، تو میرے رب نے اپنے حبیب کو خاص پیغام بھیجا ہے. اللہ اکبر، کیوں بھیجا ہے؟ میرے حبیب اپنے حبیب کو خوش کرنے کے لیے. سبحان اللہ، کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب یہ پیغام آیا تو صحابہ کہتے ہیں کہ حضور تشریف لائے تو آپ کی چہرہ اقدس پر خوشی کے آثار تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت سے بہت محبت کرتے ہیں، اس لیے قرآن کیا کہتا ہے کہ حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، حریص ہیں کہ تمہارے لیے نیکیاں سمیٹ لیں کہ تم جنتوں میں داخل ہو جاؤ. اللہ اکبر اللہ اکبر، ابھی حدیث ختم نہیں ہوئی ہے، ابھی حدیث کا ایک ٹکڑا رہتا ہے. تو کیا فرمایا کہ کیا آپ اس بات پر راضی نہیں ہیں کہ آپ کی امت میں سے جو شخص ایک مرتبہ آپ پر درود بھیجے میں اس پر 10 رحمتیں بھیجوں؟ کون بھیجے؟ اللہ عز و جل. اللہ اکبر، اور مزید برا فرمایا اور آپ کی امت میں سے کوئی آپ پر ایک مرتبہ سلام بھیجے تو میں اس پر 10 مرتبہ سلام بھیجوں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ یصلی علیک احد من امتک الا صلیت علیہ عشرا ولا یسلم علیک احد من امتک الا سلمت علیہ عشرا. اللہ اکبر. اچھا، یہ جو روایت آتی ہے اس کو امام نسائی نے السنن میں روایت کیا ہے، تو صحاح ستہ کے درجے کی روایت ہے یہ، اور حدیث نمبر ہے 1295. اس کو امام دارمی نے السنن میں روایت کیا، حدیث نمبر 2773. علاوہ از اس کو امام احمد المسند امام احمد میں روایت کرتے ہیں، اسی طرح عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ اس کو کتاب الزہد میں، اور امام طبرانی المعجب الکبیر میں، اور اس کو اسی طرح ابن ابی شیبہ المصنف ابن ابی شیبہ میں روایت کرتے ہیں. اللہ تعالی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے اور اس کا اہتمام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور جب درود و سلام بھیجو تو عزت سے، احترام سے، ادب سے بھیجو،
کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، جیسا کہ پچھلے درس میں نے آپ کو بتایا. اور اب آپ یہ دیکھیں نا، آپ ایک دفعہ درود پڑھتے ہیں، اللہ عز و جل 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، آپ ایک دفعہ سلام بھیجتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالی 10 مرتبہ سلام بھیجتا ہے، تو کون نہیں چاہے گا کہ اللہ عز و جل کی طرف سے اتنی رحمتیں اس پر نازل نہ ہو اور اتنے سلام اس کی طرف نہ بھیجے جائیں، کون ہوگا جو ایسا نہ چاہے گا؟ تو جب چاہتے ہو تو اہتمام کرو. وما علینا الا البلاغ.